الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم الدين، وما هم عنها بغائبين، وما أدراك ما يوم الدين، ثم ما أدراك ما يوم الدين، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم. الحمد للہ نون لیگ نے سید علیم شاہ صاحب کو ٹکٹ دی ہے اور ایم پی کے لیے سلیکٹ کیا ہے. اب ہم نون لیگ والوں کا فرض ہے کہ ہم شاہ صاحب کو جتوا کر دم لیں گے انشاءاللہ. الحمدللہ 10-12 کونسلر آج ہمارے پاس آ گئے ہیں، اور بھی کونسلروں کے فون آ رہے ہیں کہ خان صاحب ہم کوئی کام کی وجہ سے نہیں آ سکے، تو انشاءاللہ 3-4 دن میں ان کا بھی پروگرام بنا کر ایک پھر ہم یہاں پروگرام بنائیں گے، اور انشاءاللہ پھر ہم ہر کونسلر کے پاس جا کر اسے ساتھ لے کر ہر ڈور بے ڈور چلیں گے. اور میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جتنا ہو سکے سید علیم شاہ صاحب کو کامیاب کرانا ہے، اور اپنی قیادت کے سامنے ہمیں سرخرو ہونا ہے. اب میں سید علیم شاہ صاحب کو ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے خیالات. میں مشکور ہوں لیاقت خان بابر صاحب دا کہ جنہیں اتنا ساکو موقع فراہم کیتے دوستاں نال گفتگو کرن دا اور اپنی ریکویسٹ اپیل کرن. الیکشن تو سارے بھی لڑ دو اسا بھی لڑ دیں، سمجھو الیکشن ایک ہو دے، چاہے کونسل دا ہوے چاہے ایم پی دا ہوے، ہلکے دا چھوٹا وڈے دا تھیوے دے، لیکن عوام دا مزاج سیاستدان دا مزاج سیم ہو. اودے چو پچھلے 4.5 سال جے گزرے ہیں، 5 سال دے جو جڑی ٹیم رہ گئی ہے اوندا بھی جناب نے سامنے ہر چیز کہ انہیں نئے پاکستان دے ناتے ووٹ کیتے، اور پنجاب دا وزیر اعلی ہومر دے باوجود جڑا ڈی جی خان دا رہائشی آ اوندے کنے ڈیرا غازی خان شہر دے اپنے حلقے دے مسائل حل کرن دی بجائے اون کو ودھا دی. ہن اے اذر بیٹھا بیٹھے انہاں دا سیور دا مسئلہ اے، یعنی جڑے ڈی جی خان کو پچھلے 4 سال جو ہر دا وزیر اعلی ہومر دے باوجود سیور کو بہتر نہیں کر سکدا. اوندے بعد میں اپنے دوست احمد اللہ کھرول وغیرہ مارکا عطا اللہ انہوں نے انتخاب کیتے گیا میں انہوں نے جتنے وعدے بٹے کیتے ہیں انہوں نے کھرول مارکا دا وہاں برا حال ہے، انہوں نے ترقیاتی کمے دی کوئی اتھا صورت حال کہہ نہیں، نہ انہوں نے نکاسی ہے نہ انہوں نے روڈ ہے، ایک روڈ بڑا ہے وہ بھی عبداللہ کھرول نے گھر تک دا اپنے آپ کو عبد چیئرمین دنیا مان دا ہندے علاوہ میں جتھے جتھے گیا سارے مسائلستان بڑے اپنے یو سی ترے مسائلستان دا شکار ہے، یو سی لوپ ہونی مسائلستان دا شکار ہے، میں سمینے چوک والے پاس ہے اتھا بھی یہ صورتحال ہے. شہر جو سیور پچھلے 6 مہینے پہلے پورا شہر ڈوب گیا، بڑی مشکل دے رات ان کو پائپ شائپ پاس شاہ کے کیتے. یہ جناب دے سامنے کے جیلے لوگ 4-4.5 سال اقتداری وزیر تے مشیر رہ گئے ہیں، وزیر اعلیٰ بھی گھر دا ہوئے تو اندھے باوجود بھی وہ گھر دے مسائل حل نہ کرا سکیں، اور ڈیرہ غازی خان کو ملتان دے برابر گھن کے آمر دا ہندے کنے گولڈن چانس کوئی نہ اسا دے فنڈ گھن کے ہوندے پنجاب دے وزیر اعلیٰ کنے جڑا لاہور کنے بلانگ کریں دا یا گجرات کنے بلانگ کریں دا اے دے 17 بلاک دار آمن والا اور انہیں دی ملاقاتیں ڈھیر تھی دیں، لیکن چونکہ انہیں کو ڈی جی خان دی عوام دے مسائل کنے زیادہ اپنے ذاتی حل مسائل اور لالچ زیادہ پسند ہے، جیدی وجہ نال اے اپنے مسائل تے حل کرنے دے رہ گئے. اے گھرال مل کے کسان دی کھاد کو 2000 پنوی کنے جیدی شارٹ تھی من شروع تھی ہے، آج 2024 تھی گا کسانی میں رول دا پائے 850 دی یوریا ہوں دی 850 دی 1800 دی دی ایفی ہوں، لیکن کہیں کو نائن لگا چیک کرنا ہوں
ہی صورت حال چو نااہل آدمی کو سب کو سارے کو مل کے جڑا نااہل ہے جندے کو دماغ وچ ڈیجی خان شہر کو بہتر کرن دا آئیڈیالوجی کہنی کیا پی ٹی آئی ہے سارے کو دوست بیٹھے جڑا پی ٹی آئی رہ گئے شاید اندر ہن میں اون بھی ہو گئے لیکن میرے نے کنے ایک سوال ہے ووٹ لیتا 1 کروڑ نوکری دے اوتے ووٹ لیتا 50 لاکھ گھر دے اوتے ووٹ لیتا گورنر ہاؤس کو یونیورسٹی بناون دے اوتے ووٹ لیتا وزیر اعظم ہاؤس کو آئی ٹی بناون تے ووٹ لیتا چوراں دے خلاف اساں ویلے چور اس سارے دے نعرہ ایو بجیا چور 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 کھا گئے کھا گئے کھا گئے کھا گئے جڑے کھوندے پے ہن انہاں دے دورے 5 روپے دی روٹی ہے 1050 روپے دا من اٹا 68 روپے دا پٹرول 60 روپے دا اپنا کھیر مل میں دا 140-150 روپے دی ککڑ لمبے دی آئی برائلر 140-145 دا گھیو لمبا 35-40 دی کھڑ مل دی آئی 26,000 دا موٹر سائیکل ملتا 7 روپے دا بجلی دا یونٹ ہاں یہ تین چور جہے بعد چاہے ایماندار اگر انہیں چوریں دی چوری پکڑنی ہے اور چوری پکڑ گئی تھی ہے تو 5 روپے والی روٹی 28 دی تھیمنی چاہیے 28,000 والا چائنا دا موٹر سائیکل 13,000 دا تھی بڑا چاہیے دا آج 26,000 دی کلی سائیکل ہے کوئی نہیں ملدی جڑا ساڑے دور وچ موٹر سائیکل آ بڑا کھنچ کال دی تسا لوگ بک بک کریں گے ہو بلا منگ دیو تنخواہ بلا منگ دیو کم بھی ایک ملک کو کر کے 14 سال پیچھے چھوڑ گئے تے او کیڑے طریقے دے نال ہی ملک کچلے نے تے کیڑی اج ایک بندہ بیٹھا ہے کو ملے اج میرا ایمان ہے پیپس پہ پی ٹی آئی اور میں نے کہا بندے خدا کیا ایمان ہمارا اللہ اور اس کا رسول اور اللہ ہمیں کتابیں ہیں قرآن کریم ہے تورات ہے انجیل ہے نبی انبیاء رسول پیغمبر ہے فرشتوں پر ایمان یہ سارا ایمان ہے سیاست سارا ایمان ہے سیاست ابھی دنیا داری ہے جی انہیں بعد چنگے تارے لوگ ہیں دلتاڑے بڑا معافی مندی ایک عجیب قسم کی دماغ کی خرابی پیدا تھی کھڑی ہے اگر تسا بلا اے وجن چاہتے ہو پچھلے دور دے وچ تے ضرور تسا جناب عمران خان کو یاد رکھو کہ قیدی نمبر 804 جڑا سوالے میں کو موقع ملے ملے نہ موقع میں گڈو باری میرے کنے سوال کرتا ہے کیا کیتے میرے کنے پوچھو میں کیا کیتے میں تو کچھ جواب نہیں سا کہ 2002 کرے میں 8 تک کیا کیتے 2013 کرے 18 تک میں کیا کیتے میں تو وہ ایک گال منصوبہ ہر چیز دسے تھا اپنی خامی کوتائی بھی دسے تھا لیکن اے دے طریقہ کار کوئی کہہ نہیں ہوندا کہ جناب تو صاحب گلبا خان ہی ملک دی بابی کروڑ عوام کو ہی گال تو رول دیوں کہ تو کو اس شخصیت نال پیار ہے جینا ملک کو کوئی فائدہ نہیں جینا نوجوانے کو کوئی فائدہ نہیں بے روزگاری 27% ودی ہے 4 سالیں تو جی ڈی پی 6.2 ہے 1.27 دے آ گئی کھاون پیون دی چیزاں دوائی میڈیکل سٹور ہر شے باقی ہنی پتافی ہر بات کر کم آ گئے جیڑا ہی 4 سال ہی دیاڑی لائی ہیں جیڑا کسان رولے میں آپ کسان ہوں میں آپ جار رہا ہی دی دوائی ہیں دا میں ایک بارے ہی دی دوائی کی دیئی کی جڑی بودی مانا نا سے تری بھی سو دی بودا لی تھی پچھلے سال میں یہ سارا بڑے میں جو رہا کم آ دی بارے میں کنی نے کوئی دوائی بودا میرے ہمیزائیڈ سے ایک گھنجا تری بھی سو دی بودا دی ٹھیک ہے ₹1,500,000 باقی جناب کو گزارش ہے دیجی خان دی لوکل پالیٹکس ہے یہ لوکل پالیٹکس سب کو سمجھ کے نہیں آئی میرے نال لگا رہی ہے مارکا بڑی منافقت کی تھی میرے نال انہیں پارٹنل جاتی کی تھی اور انہیں جڑا اسا کو رب دا یقین ہے کہ اللہ تعالی دا حکم ہے کہ جڑا کہدے واسطے سازش کرے سی گڈا کھولے سی اللہ تعالی اون دے واسطے گڈا کھولے اور اون دے دھاسن اور انشاءاللہ تعالی میں کو ڈپریس کرن چاہندے ہیں میں تے ہوں ولے ڈپریس نہیں تھیا انہاں کنے جے میں 98 دے وچ کون سودا الیکشن لڑیا ہوں ولے ذوالفقار خود صاحب سینئر منسٹر ہے میں تے ہوں ولے نہیں دبیا کہنے کنے میرا دامن صاف ہے
خدا دا شکر ہے میرا دامن خراب ہو گیا تو 2018 میں کو پی ٹی اے دا ٹکٹ ٹیم میں کو ملدا پلیٹ میں رسک کھا دی بیٹا رسک دی قسم ہے لوگ تے دعوی کوڑا کرے تھے میں کو آ بیٹھا کے اگے اے تیرا ٹکٹ پے میں کو زرتاج آ کے زرتاج کو تے کو تیری دھی دی قسم ہے کہ تے میں کو قادر گراؤنڈ جی نے کیا آپ کب ٹکٹ لینے جا رہے ہیں میں نے کون سا ٹکٹ کہے کہ پی ٹی اے کا ٹکٹ میں تو نہیں لے رہا کہتی آپ کو ٹکٹ فائنل ہے میں تو خود دیکھ کر میں میری آپ ونگ ہیں آپ میں نے کہا سوری میڈم میں آپ کی ونگ نہیں بن سکتا انہوں نے کیوں میں کہا میں خان صاحب کو سمجھتا ہوں آپ تو اب ملی ہوں گی میں 94 میں ملا تھا جب یہ کچھ نہیں تھے میں اسٹوڈنٹ لیڈر ہاں میں ہوں ویلا جانا میں ہوں ویلے آخر یہ این جی اوز بڑے لگے پارٹی نہیں یہ این جی اوز ہے سبت ہے اور این جی اوز نے بنگلہ دیش کو ختم پر بگاڑ لیتے سب کو بگاڑ لیتے جناب کی گزارش ہے جتنا بیٹھے ہو ساڑھے واسطے نہیں پاکستان واسطے خان واسطے کام کرو نواز شریف واحد لیڈر ہے جہاں پاکستان کو بحران کرنے کٹ سکے مہربانی کربلا دا سسٹم بڑھائے امام حسین علی کار کہ جناب کلا چھوڑے سو یہ بھجوے سی یہ ڈروے سی میں جہرے جہاں یہاں کی منافقت لوگوں کے سامنے آئی ہے میں ڈی جی خان کی عظمت کو سلام پیش کرنا لوگ ایویں جوگ در جوگ سارا اعلان کرنے کے ڈی جی خان دی تاریخ پڑھ سی کہ ڈی جی خان دے لوگ کے منافقت دی سیاست کو اور جھوٹ دی سیاست کو ہمیشہ واسطے تفر کر اور آئندہ ساڑے بالے واسطے بہتر ہو سی جیڑا معاملہ ہوئے سٹیٹ ہوئے یہ ہنی پتا بھی صاحب ہے بالٹی اتنے جھنڈا پی ٹی آئی دا ہون ہاتھ چ ہکا تے اپنے آپ کو مسلم لیگ دا وہ ویلے ڈاکٹر شاہنا نے جی بھائی ہی ویلے علیم شاہ ہے زمین اسمان دا فرق ہے 18 نہیں 2024 کی مہربانی کرے سو عزت اور ذلت رب کائنات دے ہاتھ وچ ساڈا کام ہے صاف نیت دے نال محنت کر اسا محنت کرن دے پئے لوکاں دا رسپانس ہوندا پئے اور لوکاں دا رسپانس ہو ویلے اس دے نرم کر دے جے وہ عزت دیونی ہوندی ہے دل کو نرم کرے اسا اللہ دے مشکور ہیں عوام دے مشکور ہیں جناب دے مشکور ہیں لیاقت خان بابر دے مشکور ہیں ایک موقع فراہم کیتے سا کو جناب کو انشاءاللہ تعالی اے بھی کمٹمنٹ ہے ایک میری غلطی ہے وہ آئی کہ میں اپنا فنڈ چیئرمین کو دینا اور جی وجہ دے نال میں کو کئی جگہ دے اوپر بڑا نقصان ہے میں کو پتہ نہ لگدا کہ گلی کیڑی بنی تے کیڑی نہیں بنی وہ اپنی لوکل سیاست وچ ہن میں تیار کیتے ہن میں وارڈ دی سطح تے جڑے دوست ہیں اسا وارڈ دی سطح تے پاس ہوں کوئی چیئرمین وائس کئی قسم دے فنڈ دا بھی کئی قسم دی چیز دا بھی ہوں وارڈ دی دار اپنی کمیٹی فیصلہ کرے تھی اور ہوں کمیٹی دا علیم شاہ تو کو پت دینا پہ میں پابند ہوں کوئی چیئرمین وائس چیئرمین اپنے وارڈ دا فنڈ گنے جیرے وارڈ جراندہ ہو سکتے باقی سارے ایسا کرے زندہ ٹریک دے سو ہر مسائل کو حل کرے سو اللہ تعالیٰ کو صلاحیت دیتی ہے اور مان کے دے ہی پاسے بڑے مسائل ہیں بڑے مسائل ہیں اے واحد دورہ جنہ وزیر اللہ اپنا ہاں یہ علاقہ شیشہ بن بجے گا کیا ہے 3 کروڑ 40 کروڑ 50 کروڑ 1 ارب لگ بجے گا پچھو دی منڈی ہے گورنمنٹ دی منڈی ہے وزیر اعلی منہ کنے ہل دی ہے ایک گچھی پہ بجے نا میں پرویز لائی کنے مان کا کرادی لائن پوچھا ہے کنے جندے کنے محمود قادر آوے میں سارے دے سامنے دے پیرش پہ گیا مگر میں تگو فنی نہیں تے تگو بم فنی تے میں 2008 میں اتنا فن کے دے ڈیرا پنجاب دی تاریخ وچ کیوں فنڈا گیا جتنا میں منصوبے کے کیا اور ان دے سامنے آ کے یہ بیٹھے ہیں سارے لگا لی بھی موسن لگا لی بھی یوسف لگا لی بھی محمود قادر تحصیل لا دیواں میں آ کے آخری ہے کہ اے برجی ہے کنے برجی سب تک میں کو لائننگ کرا دے مان کا کنال کو میں لاہور والے بناواں چا میں پیر پے کے سامنے بیٹھ کے تلے بیٹھ گئے جی میں تسا بیٹھ کی میں تلے بیٹھ گئے میں گایا کچھ صاحب آخری دے دو کنا تو بہت تے میں گا کنا کہ نہ مگر 5-7 دے ٹھیک ہے میں کرا کے آ گیا میں لائننگ شروع کرائی سیرے پیارے پول تک آئی ہے اور ٹھیک ہے اب الیکشن میں سا ہر کے بے نظیر شاہد تھی ہوں دے بجرے دفعی پھیری لاتی ہوں دے ذمہ دار جیڑے تو سا بیتا سمجھ ریکویسٹ ہے جناب کنے اگو پروگرام ہے نہ تے گپ شپ لاؤں گا تے دعا مانگو پاکستان دی خیر مانگو جناب جاگل ہوئی آپ کا محبت محبت
آمين.